अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अलीज़ी व्लॉग्स। आप सब सुनने वालों को रमज़ान की बहुत बहुत मुबारकबाद। पाकिस्तान के अंदर पहला रोज़ा आप तकरीबन अफ्तार कर चुके होंगे। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का गालबन दूसरा होगा, कहीं पे शुरू होने वाला होगा। आज के इस व्लॉग में अहम अपडेट्स आपके साथ शामिल करूँगा। इस्टेब्लिशमेंट का एक बड़ा प्लान जो है वो आज इस व्लॉग में मैं आपको बताऊँगा। इस्टेब्लिशमेंट के किसी भी प्लान को नाकाम करने के लिए सबसे बेहतरीन स्ट्रैटजी ये है इस वक्त कि वक्त से पहले उनका जो प्लान है वो लोगों को बता दिया जाए। इससे बहुत असर पड़ता है चीज़ों को मूव करने के लिए तहरीक इंसाफ की क़यादत को भी, आवाम को भी, और जो उस प्लान को इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं उनके लिए भी ये ख़तरे की घंटी होती है। तो बहुत ही अहम अपडेट्स हैं इस व्लॉग में। शुरू में ही मैं आपको बताऊंगा इसकी सुहेल आफरीदी को हटाने के हवाले से। अलीमा खान साहिबा ने इस्टेब्लिशमेंट को डील ऑफ़र कर दिया। वो डील क्या थी, उन्होंने क्या बातचीत की आज कैमरे के सामने, वो इस व्लॉग में आपके साथ शामिल करूँगा। पार्लियामेंट के अंदर धरना दिए जो बैठी थी क़यादत तहरीक इंसाफ की और तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान मूवमेंट जो है उनकी, वो एक वीडियो लीक हो गई उसकी। अब उस वीडियो की क्या सच्चाई है, क्या हकीकत है, कुछ वीडियोस जंगलों के बाहर से फूड पांडा लेते हुए भी, इसके ऊपर हम आज बात करेंगे। कश्मीर का एक नया आईजी भेजा गया है पंजाब से। वो आईजी साहब कौन है, वो किस तरह 1000 बंदा मारने की बात कर रहे थे, उसकी तफसीलात भी आपके साथ शामिल करूँगा। मरियम नवाज़ ने 1000 करोड़ का जहाज़ ख़रीद लिया। अल जज़ीरा ने रिपोर्ट शाया कर दी कि 900 लोगों को कत्ल कर दिया गया है मावराए अदालत। इसकी तफसीलात भी शामिल करेंगे। शहबाज शरीफ इस वक्त अमेरिका के अंदर मौजूद है, ट्रंप के साथ बैठेगा अपनी सीट को मज़ीद पक्का करने के लिए, कुछ और दे कर के आएगा, वादे पैमान कुछ इस तरह के। इसके ऊपर बात करेंगे कि गज़ा पीस बोर्ड की जो मीटिंग है, जो इजलास है, उसमें क्या मुतवक्के फ़ैसले होने वाले हैं, पाकिस्तान फ़ौज वहाँ पे भेजेगा नहीं भेजेगा, इस हवाले से बात होगी। लेकिन सबसे पहले इस व्लॉग में आपसे वो बात शेयर करता हूँ जो इस्टेब्लिशमेंट का इस वक्त एक बहुत ही अहम प्लान है। देखिए, सुहेल आफरीदी साहब की सीट इस वक्त ख़तरे में है। ये मैं सोर्सेस की बुनियाद पे भी आपको कह रहा हूँ, ये मेरा तज्ज़िया भी है। सुहेल आफरीदी इस जितने भी धरने के अंदर हमें नज़र आए, खान साहब को शफा मुंतकिल करना, फैमिली से मुलाकात करना, इस सब के अंदर काफ़ी गुमसुम थे। लोगों ने इनके ऊपर तनकीद भी बहुत की। एक नाकाम धरना दिया गया, बग़ैर अपना मुतालबा मनवाए घर को वापस चले गए। मैंने खुद बड़ी तनकीद की इसके ऊपर। लेकिन हालात इस वक्त ये कह रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट जो है वो सुहेल आफरीदी को रिप्लेस करना चाहती है। तो जनाब, मसला ये है कि कंपनी जब चाहे सुहेल आफरीदी को फ़ारिग कर सकती है, यानी कि कोई भी वज़ीर आला इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा का होगा इस सिचुएशन के अंदर कि जब वफाक के अंदर हुकूमत है अर्दलियों की, और फिर पूरे मुल्क के ऊपर हारेदारी के ऊपर कब्ज़ा किया हुआ है। इलेक्शन कमीशन जो है वो तो बकरी बना हुआ है। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर अदालतों से नाअहल करवा देना, इलेक्शन कमीशन से कोई फ़ैसला ले आना, केस डाल देना, कुछ भी कर देना, तो इस्टेब्लिशमेंट के लिए किसी भी वज़ीर आला को खैबर पख्तूनख्वा के इस वक्त नाअहल कर देना कोई मसला नहीं है। मसला उनके लिए ये है कि अगला वज़ीर आला कौन होगा। कोई दूसरा सुहेल आफरीदी आ गया तो क्या होगा। वज़ीर आला को नाअहल करवाना, हटाना, और फिर उसके बाद अपना वज़ीर आला लगाना, ये जो दूसरा काम है ना, अपना वज़ीर आला लगाना, ये थोड़ा मुश्किल है। इसके अंदर 3 ऑप्शन हैं इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट के पास, और तीनों पे काम भी हो रहा है और तीनों के ऊपर गौर भी हो रहा है। पहला ऑप्शन है बहुत आसान, सिंपल सा, इस्टेब्लिशमेंट के लिए सुहेल आफरीदी को अपने साथ मिला लिया जाए, उनको अच्छा बच्चा बना करके जिस तरह हम कहते हैं उस तरह करी जाओ, नारे शारे लगाई जाओ, 4 बातें हमारे ख़िलाफ़ भी कर दो, पब्लिक में अपना इमेज भी ठीक रखो, लेकिन खान की रिहाई वाली बात जो है वो ना करते रहो। पहला ऑप्शन ये है कि सुहेल आफरीदी उनके साथ बैठ जाए, एक पेज के ऊपर सब आ जाएँ। दूसरा ऑप्शन इसके अंदर ये है कि इमरान खान साहब से या उनकी बेगम से मखसूस लोगों की मुलाकात करवाई जाए, एक मखसूस सिनेरियो खान साहब के जहन के अंदर डाला जाए। वो तो जेल के अंदर है, उन्हें बाहर के हालात का पता नहीं है, पार्टी इस वक्त क्या कर रही है, अवाम की क्या पोजीशन है, हुकूमत की क्या पोजीशन है। उनको तो जो कन्विंस करने वाला जाकर के बताएगा उनको वही बात समझ आएगी। एक पीटीवी चलता है, पीटीवी तो उसका नाम भी नहीं लेता, वो तो यही कह रहा है कि तहरीक इंसाफ ख़त्म हो गई। जियो चलता है, जो कंट्रोल मीडिया है सारा। तो दूसरा प्लान ये है कि इमरान खान साहब से अपने मंजूर नज़र शख्स का नाम अप्रूव करवा लिया जाए, किसी ऐसे शख्स का जिसके साथ बाहर इस्टेब्लिशमेंट की कंपनी के मामलात चल रहे हैं, आपको ला रहे हैं जनाब, उसका नाम खान साहब से मुलाकातें करवा के वही अपने लोगों की, और फिर उसका नाम अप्रूव करवाने के बाद सुहेल आफरीदी को विदिन डेज़ नाअहल कर दिया जाए, हटा दिया जाए। तीसरा प्लान, अगर ये भी नहीं हो सकता, ये भी मुमकिनात में से नहीं है, तो फिर कुछ यूँ किया जाए कि इमरान खान साहब पर मुकम्मल हर तरह की पाबंदी लगा दी जाए, किसी किस्म की कोई बात ना बाहर से अंदर जाए ना अंदर से बाहर आए, जो कि अब भी है इस वक्त तक। ऐसे में तहरीक इंसाफ की बाहर मौजूद क़यादत में से अहम लोग, ख़ास करके खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के और खैबर पख्तूनख्वा के जो फ़ैसला साज हैं,
ان لوگوں میں سے چند لوگوں کو اپنے ساتھ ملا کر کے نئے وزیر اعلیٰ کی منتخب کرنے کا جو عمل ہے وہ کمپلیٹ کر لیا جائے خان صاحب کے نوٹس کے بغیر، ان کے علم کے بغیر، اور سہیل آفریدی کو ہٹا دیا جائے۔ اب ایسے سینیریو میں یہ جو سینیریو بنا ہوا ہے اس کے اندر سہیل آفریدی کہاں کھڑے ہیں، وہ کیا کر سکتے ہیں، یہ بہت اہم سوال ہے۔ سہیل آفریدی جب سے وزیر اعلیٰ بنے ہیں وہ آج تک اپنے لیڈر سے ملاقات نہیں کر سکے۔ سہیل آفریدی جب سے وزیر اعلیٰ بنے ہیں آج تک عمران خان کی رہائی کے حوالے سے کوئی مثبت چیز لوگوں کے سامنے نہیں آئی، سوائے اس کے کہ بہنوں کے اوپر آدھی رات کو ٹھنڈے پانی پھینکے جاتے ہیں، اتنا عرصہ ہو گیا کسی کی ملاقات نہیں ہو رہی، البتہ خان کی 85% آنکھ ضائع ہو گئی، آپ نے آ کر کے دھرنا دیا، بغیر کسی نتیجے کو اٹھ کر کے آپ چلے گئے، تو پبلک کے اندر آپ کا جو امیج ہے وہ ڈیمیج تو ہو رہا ہے، لیکن یہ مکمل طور پر ختم ہونے میں دیر نہیں لگائے گا کہ اگر مزید کچھ عرصہ چیزیں اسی طرح ہوتی رہیں اور گراؤنڈ پہ عوام کو کچھ نظر نہیں آیا، جب آپ سے لوگوں کی یہ امید ٹوٹ جائے گی کہ آپ عمران خان کو رہا نہیں کروا سکتے، تو پھر میرا خیال ہے کہ آپ کو علی امین بننے میں وقت نہیں لگے گا۔ اور یہی چیز تحریک انصاف کی جو لائل قیادت ہے عمران خان صاحب کے ساتھ، ان کی جو فیملی ہے یا عمران خان ہے یا تحریک انصاف کے کارکنان ہیں، وہ زیادہ دیر تک اس کو برداشت نہیں کریں گے۔ دوسرا آپشن آپ کے پاس کیا بچتا ہے کہ اگر آپ اسٹیبلشمنٹ کے جو پلان ہیں آپ کو ہٹانے کے، کسی دوسرے شخص کو لانے کے، ان کو آپ پارٹی کے اندر رہ کر کے کاؤنٹر کر سکتے ہیں، اپنی پاور کا استعمال کرتے ہوئے، کارکنان کے بیچ میں بات کو رکھتے ہوئے، عمران خان صاحب کو حالات سے آگاہ کرتے ہوئے۔ ادروائز اگر آپ کو کوئی بھی دوسرا آپشن نظر نہ آئے، آپ کو یہی لگے کہ اس وقت یہ مجھے ہٹا رہے ہیں اور اپنے کسی شخص کو لا رہے ہیں، جب یہ وہ پوائنٹ ہے کہ جب آپ کے راستے آپ کو تقریباً بند نظر آ جائیں، تو اس وقت میرے خیال میں سب سے بیسٹ آپشن آپ کے لیے یہ ہوگا، ایک پریس کانفرنس کریے گا اور اس میں سب سچ عوام کو بتا دیجیے گا، جیسا کہ آپ نے اپنے آخری ٹویٹ میں کہا تھا کہ ساری باتیں ابھی عوام کے سامنے نہیں آ سکتی، وقت لگے گا آنے میں۔ میرا خیال ہے آپ کا اشارہ یہی تھا۔ تحریک انصاف کی قیادت سے میری بات چیت بھی ہوتی ہے، اندر کے معاملات کو تھوڑی سی انڈرسٹینڈنگ بھی ہے، تو شاید آپ یہی کہنا چاہ رہے تھے۔ اس وقت جو علی امین صاحب وہاں پہ آئے، جو پے در پے ان کی پوڈ کاسٹیں ہوئیں، جس طرح کے بیانات آنا شروع ہوئے، تو یہ تو واضح ہے کہ تحریک انصاف کی قیادت کے اندر بہت بڑا جو ہے اختلاف پایا جا رہا ہے، اور ہر شخص اپنے پاؤ گوشت کے لیے پرائی بھینس کو ذبح کرنے کے چکر میں ہے۔ بہت سارے امیدوار بھی ہیں، کچھ اسٹیبلشمنٹ کی صفوں میں بھی جا کے بیٹھ رہے ہیں کہ ہمیں لے آؤ۔ تو جناب اگر آپ کے راستے بند ہوئے تو آپ نے یہ اگر کر لیا کہ عوام کو سب سچ آ کر کے بتا کے خود ہی استعفیٰ دے کر کے لوگوں کو بتا دیا کہ بھائی یہ پوزیشن ہے، تو میرا خیال ہے آپ اپنی زندگی کی سیاست کی سب سے بڑی پیک کے اوپر پہنچ جائیں گے۔ یہ وزارت اعلیٰ اس کے سامنے کچھ بھی نہیں ہونی۔ وزارت اعلیٰ آپ نے دیکھ لیا کیا ہے وزارت اعلیٰ کہ آپ کے سڑکیں کے پی کے اندر بند کی تو وہ آ کے پولیس نے ہٹا دی۔ آپ آئی جی کو تبدیل نہیں کر سکتے، مرضی کا نہیں لگا سکتے۔ ہری پور کے اندر جس ڈی سی نے وہاں پر دھاندلی کی تھی اس کو آپ ابھی تک ہٹا نہیں سکے۔ آپ 3 دن آ کر کے وہاں بیٹھے رہے، آپ کے سامنے آپ کے وزیروں کو گربان پھاڑ کر کے موبائلوں میں اٹھا کر کے پھینکتے رہے، آج تک آپ خان صاحب سے ملاقات نہیں لے سکے۔ تو وزارت اعلیٰ کیا ہوتی ہے؟ یہ تو ایک اپرچونٹی تھی پورے پاکستان میں آپ کی پہچان بننے کی۔ پہلے آپ ایک ایم پی اے تھے تو آپ کو لوگ جانتے نہیں تھے، اب آپ وزیر اعلیٰ بنے جب تو اس کے بعد لوگوں نے آپ کو جاننا شروع کر دیا۔ تو آپ وزیر اعلیٰ ہوں یا نہ ہوں، پبلک کے اندر تو آپ کا امیج بنا رہے گا۔ اس لیے میرے خیال میں اگر آپ کو جب معاملہ اس طرف جاتا ہوا نظر آئے تو کم سے کم آپ یہ کر سکتے ہیں کہ عوام کو اپنی طرف لے کر کے آ سکتے ہیں، اور پھر اس کے بعد آپ وزیر اعلیٰ ہوں یا نہ ہوں آپ ایک احتجاجی تحریک کو لیڈ کر سکتے ہیں، اور دوسرا اسٹیبلشمنٹ کا یہ جو پلان ہے وہ بھی آپ بے نقاب کر سکتے ہیں۔ علیمہ خان صاحبہ نے آج پریس کانفرنس کرتے ہوئے واضح الفاظ میں کہا کہ خان صاحب کو شفا ہاسپٹل میں لے جائیں، ان کا علاج وہاں پہ کروائیں۔ تو میں یہ ڈیل آپ کو دیتی ہوں کہ میں عاصم منیر کا نام نہیں لوں گی۔ ہم اپنی یہ ڈیل آفر کرتی ہے کہ میں عاصم منیر کا نام نہیں دوں گی، آپ صرف عمران خان کو شفا انٹرنیشنل میں لے جا کر ہماری فیملی کی موجودگی میں اور ہمارے ڈاکٹرز کی موجودگی میں اور اسپیشلسٹ کے ساتھ ہم انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کی بلڈ ٹیسٹ کی رپورٹیں انہیں نہیں دی جا رہی، کیا ہے جو چھپایا جا رہا ہے، کیوں ڈاکٹرز کو نہیں بھیجا جا رہا ان کے پاس، کیوں فیملی کی ملاقات نہیں کروائی جا رہی۔ پھر جو پارلیمنٹ کے اندر دھرنا دیے بیٹھی تھی قیادت، وہ علیمہ خان صاحبہ کے ساتھ رابطے میں تھی، تو دوسری طرف محسن نقوی سے بھی رابطے میں تھی۔ انہوں نے کہا کہ محسن نقوی نے جھوٹ بولا، اس نے کہا کہ ہم لے کے جا رہے ہیں شفا میں، لیکن نہیں لے کر کے گیا وہ۔ تو اس سے تو یہ بات بھی واضح ہوتی ہے کہ قیادت دھرنے پہ تو تھی ہی، لیکن حکومت کے ساتھ رابطے، ظاہر سی بات ہے وہ رات کو پیمس چلے گئے تھے تو رابطے میں تو تھے ہی، کسی نے تو دروازے کھولے ہوں گے، کوئی تو ان کو لے کر کے وہاں پہ گیا ہوگا۔ علیمہ خان صاحبہ نے آج بہرحال یہ آفر کر دی ہے اسٹیبلشمنٹ کو کہ ہم جو کہا جاتا ہے، جو چمگوئیاں ہوتی ہیں کہ مجھے یہ نہیں لگتا آنیسٹلی کہ اس وجہ سے خان صاحب کی ملاقات فیملی سے نہیں کروائی جا رہی کہ وہ عاصم منیر صاحب کے خلاف کوئی بات کر دیں گے یا ان کا نام لے لیں گے، نہیں، اس کے پیچھے وجہ یہ نہیں، اس کے پیچھے وجہ یہ ہے کہ جو بلڈ ٹیسٹ نہیں دیا جا رہا، جو نہیں دکھائی جا رہی رپورٹس، یہ وجہ ہے اس کے پیچھے۔ بہرحال جو یہ کہا جا رہا ہے، جو اسٹیبلشی صحافی ہیں ان کی طرف سے،
تو اس کا جواب آج علیمہ خان صاحبہ نے دے دیا کہ میں ان کا نام ہی نہیں لوں گی, آپ کروا دیں ملاقات. تو اب یہ بات بھی واضح ہو جائے گی کہ کیا اس وجہ سے نہیں کروائی جا رہی تھی ملاقات یا پھر واقعی معاملہ جو ہے وہ بلڈ ٹیسٹ والا ہے. پارلیمنٹ کی ویڈیو لیک ہو گئی جس میں وہ تمام قیادت اندر بیٹھی ہوئی ہے اور وہ وہاں پر دھرنا دیا ہوا ہے, اور ویڈیوز ان دنوں میں جو آ رہی تھی 2 days ago کہ وہاں پہ سوکھی روٹی کھا رہے ہیں, دروازوں کو تالے لگے ہوئے ہیں, کھانا نہیں لانے دے رہے, باہر سے کھانا روک دیتے ہیں. وہاں پر ایک ویڈیو آئی, ایک سرکاری صحافی ہیں درباری طلعت حسین, آپ جانتے ہوں گے ان کو, انہوں نے اس ویڈیو کو چلایا. اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ یہ تمام قیادت جتنے بھی ہیں وہ سیور وغیرہ کھا رہے ہیں اور ان کو سرو کیا جا رہا ہے کھانا بڑے اچھے طریقے سے. وہاں پر فوٹوگرافر وغیرہ بھی موجود ہیں. اس کے اوپر آئی ہے تردید تحریک تحفظ آئین پاکستان کی. انہوں نے کہا ہے کہ یہ 13 تاریخ جمعے والے دن کی ویڈیو ہے, وہ دھرنے کا پہلا دن تھا. اسمبلی کا جو کیفیٹیریا تھا, جو کینٹین تھی, وہ بھی وہاں پہ چل رہی تھی, لوگ آ جا رہے تھے, صحافی اندر موجود تھے, دروازے کھلے ہوئے تھے, تو ہم اس وقت وہ کھا رہے تھے. اور واقعی اس ویڈیو کے اوپر لکھی بھی ہوئی ہے تاریخ 13 تاریخ کی وہ ویڈیو ہے. تو کھانا وغیرہ جو بند ہوا ہے وہ تو بعد میں بند ہوا ہے, دوسرے دن جا کر کے تالے لگے ہیں, کیفیٹیریا بند ہوا, پھر اس کے بعد باہر سے کھانا آنا بند ہوا. لیکن اس کے ساتھ ہی ایک خاتون ہیں جو پارلیمنٹ کے اندر جنگلے کے اندر سے فوڈ پانڈا والے سے کچھ لے رہی ہیں, ساتھ میں فینٹا کی بوتل بھی ہے ایک, یا مرنڈا کی ہے, وہ ویڈیو بھی آ گئی. غالباً وہ مشال یوسف زئی ہے, اگر آپ ویڈیو دیکھ پا رہے ہیں تو اس میں اب شکل تو نہیں دکھ رہی کہ وہ کون ہے, لیکن جو قد کاٹ ان کا نظر آ رہا ہے اس حساب سے مشال یوسف زئی صاحبہ ہی لگ رہی ہیں. خیر اس میں کوئی بات تو نہیں ہے کہ اندر اگر کھانا نہیں ہے, بھوکی بیٹھی ہوئی ہیں, تو وہ فوڈ پانڈا سے منگوا سکتی ہیں. ان کا ایکسیس تھا اور رائڈر نے ان کو جنگلے کے پیچھے سے آ کے دے بھی دیا کھانا. دیٹ از کوائٹ اسمارٹ پلے کہ انہوں نے کھانا منگوایا. بہرحال اس کے اوپر ایشو یہ ہے جو سوشل میڈیا کے اوپر بحث ہے وہ یہ ہے کہ آپ ہمیں جھوٹ بول رہے تھے کہ آپ وہاں پہ سوکھی روٹیاں کھا رہے ہیں, سوکھا دودھ کھا رہے ہیں, حالانکہ وہاں دعوتیں چل رہی ہیں. تو اس میں میرا خیال ہے کہ یہ جو درباری صحافی ہے طلعت, سب سے پہلا آپ تو یہ سوچیں کہ اس کو یہ پارلیمنٹ کے کیمروں کی ویڈیو نکال کے کس نے دی ہے. پارلیمنٹ کے پاس کا کنٹرول اس وقت محمود اچکزئی کے پاس تو نہیں ہے نا, اردلیوں نے ہی نکال کے دی ہے. تو اردلی جو چیز اگر دے رہے ہیں اور اردلی اپنے پپٹ سے کچھ کام کروانا چاہ رہے ہیں تو وہ تحریک انصاف کے خلاف ہی ہوگا, اس کے حق میں تو نہیں ہوگا. یہ اسی لیے دی گئی ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر یہ چلے. بہرحال یہ تو ثابت ہے, اس کے اوپر تاریخ بھی لکھی ہوئی ہے, CCTV جو فوٹیج ہے یہ 13 تاریخ کی اور پہلا دن جو تھا. باقی دنوں میں انہوں نے کھانا نہیں بھی دیا ہوگا. لیکن دوسری طرف ہمارا مسئلہ یہ نہیں ہے کھانا تھا یا نہیں تھا, ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ آپ کہہ رہے تھے کہ جناب ہم دھرنا دیے بیٹھے ہیں, یا جیل بنا دیا گیا, تالے لگے ہوئے ہیں, تو پھر آپ کو راتوں رات باہر کون لے کر کے گیا؟ آپ ان کے ساتھ اگر بات چیت میں تھے تو عوام کو بتاتے. پمز میں آپ گئے, آپ نے جا کے ان کے ڈاکٹروں سے بات کی, رپورٹ کو تسلی بخش کہہ دیا, تو پھر پہلے حکومت کہہ رہی تھی کہ رپورٹ تسلی بخش ہے, خان ٹھیک ہے, تو اسی بات کو مان لیتے. اتنا جھگڑا فساد, دھرنے اور یہ سب کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ آپ نہ خان سے ملے, نہ آپ کے ڈاکٹرز ملے, نہ ان کی فیملی ملی. ہاؤ کین یو بلیو دیم؟ یہ ہمارا مسئلہ ہے, یہ بات ہم آپ سے کرنا چاہ رہے ہیں. کشمیر کے اندر نئے IG صاحب کی تعیناتی جناب کیپٹن ریٹائر ملک لیاقت صاحب ہیں. یہ وہی ہیں جو زمان پارک میں عمران خان صاحب جب موجود تھے تو وہاں پر یہ حملے کیا کرتے تھے, جا کر کے چھاپے مارا کرتے تھے. ان کی ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر بہت وائرل رہی ہے, ایڈیٹر اگر آپ کو دکھا سکے تو, جس میں یہ کہہ رہے تھے کہ میں نے انٹرویو میں کہا تھا کہ آپ کو اگر وزیر اعظم بنا لیا جائے تو آپ کیا کریں گے؟ تو میں نے کہا 1000 بندہ مار دوں گا. ایک اس میں کوشچن تھا کہ پاکستان کے حالات کیسے ٹھیک ہو سکتے ہیں. میں 1000 کا بندہ مار دو ٹھیک ہو جائیں گے. مطلب میں ہی جج ہوں, میں ہی مالک ہوں, میں ہی فیصلہ کر لوں گا, اس طرح کی سوچ رکھنے والا بندہ. کشمیر میں IG لگایا گیا ہے. اب کشمیر کے اندر احتجاج ہوتے ہیں, پروٹیسٹ ہوتے ہیں, لوگ اپنے رائٹس کے لیے نکلتے ہیں, تو یہ 1000 مارنے والے کو تو شاید لاکھوں مارنے کی وجہ مل جائے وہاں میں. اللہ معاف کرے, اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. اس طرح کے لوگ وہاں پر لگائے جاتے ہیں. اور کیپٹن ریٹائر ہے ماشاء اللہ سے. حیرت کی بات یہ ہے کہ 30 سے 60% تک ایک اندازے کے مطابق, کیونکہ حکومت ایگزیکٹ فگر تو جاری نہیں کرتی, یہ سول بیوروکریسی کے اندر, پولیس کے اندر ریٹائر فوجی افسران آتے ہیں. وہاں سے کپتان ریٹائر ہوئے, میجر ریٹائر ہوئے, یہاں پولیس میں آ کے SP لگ گئے. اب یہ SP لگے ہوں گے, پھر آگے ترقی کر کے اب IG بھی ان کو بنا دیا گیا. تو مسئلہ یہ ہے کہ وہاں پر جب افسران, فوجی افسران نوکری کرتے ہیں, کپتان ہوتا ہے, میجر ہوتا ہے, کوئی کرنل ہوتا ہے, وہ آ کے وابڈا کا چیئرمین لگ جاتا ہے. وہاں آپ نے سروس کی, 18 سال آپ نے پیسہ لیا پاکستانیوں کا, سرکار کا. اس کے بعد آپ نے لاکھوں روپے ریٹائرمنٹ کے لیے, بنگلے شنگلے لیے, پلاٹ چلاٹ لیے. اس کے بعد آپ پولیس میں آ گئے, یہاں بھی آپ تنہا لیں گے, پھر آپ ریٹائرمنٹ بھی لیں گے, پھر مراحت بھی آپ لیں گے, شہر کے بیچوں بیچ پتہ نہیں 20 کنال کے گھر میں بھی آپ رہ رہے ہوتے ہیں. تو یہ باقی پاکستانی مر جائیں جا کر کے بحر الکال میں چھلانگ لگا کر کے, ان کو بھی موقع دیں نا, وہ بھی بیچارے نوکری کریں. وہ اسلام آباد پولیس کے اندر ویکینسیاں آئیں گے, بھائی پولیس کے بھرتیاں ہیں, وہ ہمارے محلے سے تمام پڑھے لکھے نوجوان بچے بیچارے, کسی نے ماسٹر کیا ہوا ہے, کسی نے BS کیا ہوا ہے, جا کر کے دوڑ کے جانے تک آ دی انہوں نے. اور آخر میں پتہ چلا وہ جناب شفیق صاحب فوجی ریٹائر تھے ہمارے, ان کو بھرتی کر لیا گیا. باقی سارے وہ کسی نے ماسٹر کیا ہوا, کسی کے پاس کون سی ڈگری, وہ بیٹھے ہوئے ہیں گھر پہ. کیوں جی؟ ایکسپیرینسڈ ہیں, فوج سے ریٹائر ہیں, صحیح خدمات سر انجام دیں گے. تو یہ جو چیز ہے نا پاکستان کے اندر,
प्रायोरिटी दी जाती है, और ख़ास कर इन इदारों के अंदर तो नादरा का भी अब जो है वो, वापडा का भी जो है वो भी फ़ौजी अफसर होता है। तो अब इनको वहाँ भेजा गया है, देखें क्या होता है। मरीम नवाज़ ने 1000 करोड़ का जहाज़ ले लिया, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये खबर आप देख चुके होंगे, पिछले दिनों सुना है जो जहाज़ चला रही हैं आजकल टैक्सी समझ करके, उसके कवर पसंद नहीं आए तो पता नहीं कितने करोड़ के इन्होंने कवर लगा दिए सीटों के ऊपर। अब 1000 करोड़ का जहाज़ लेकर के आ रही हैं। ये एलॉन मस्क जैसे लोग रखते हैं ऐसे प्राइवेट जेट, ये वो लोग रखते हैं कि जिनकी हज़ारों बिलियन डॉलर की नेटवर्थ होती है कंपनीज़ की, उन कंपनीज़ के पास होते हैं। और ये कांगलू देश की जेली वज़ीर आला साहिबा ने अपने लिए ये जहाज़ मंगवा लिया, 35 मिलियन डॉलर का, 10 बिलियन का पाकिस्तानी। इतना महंगा जहाज़ ये लेकर के आई हैं अपने लिए कि मैं इसमें उड़ूंगी। ग़ालिबन ये इनकी मत मारी गई है, ये सोच के बैठे हुए हैं कि हमने ज़िंदगी भर अब वज़ीर आला ही रहना है, यहीं पे है। जब इंसान ताकत में होता है ना, उसे आसपास कुछ नहीं दिखता, उसे लगता है मुझे कोई हटा सकता है, मुझे कोई साइड पे कर सकता है। तो इनको भी इस वक्त यही बात लग रही है, तो ये अपने लिए बना रहे हैं सिस्टम। अल जज़ीरा की रिपोर्ट आई, उसमें उन्होंने लिखा कि पाकिस्तान के अंदर 900 से ज़्यादा लोगों को मावराए अदालत कत्ल कर दिया गया, मर्जी जिसके ऊपर दिल करे फायर खोल दो, मार दो। ये इसकी तफसीलात कुछ यूँ हैं कि पंजाब पुलिस की यूनिट CCD ने अप्रैल 2025 से दिसंबर 2025 तक यानी 8 से 9 महीनों में 924 लोगों को कत्ल कर दिया, इनकाउंटर कर दिया मावराए अदालत। जगह पर फैसला, मैं ही जज हूँ, मैं ही फैसला करूँगा। कोई केस नहीं चला, कहीं कोई सबूत गवाह पेश नहीं हुआ, कसूर है नहीं है, गुनाहगार है नहीं है, गोली मार दी 924 लोगों की, यहाँ पर उस रिपोर्ट के अंदर लिखा हुआ। अब आपको याद होगा वो खातून और बेचारी मियाँ बीवी बूढ़े रो रहे थे कि 2 ही बेटे थे, दोनों को मार दिया, और 3 दामाद थे। शादी पे गए, वो खाना खा रहे थे, उनको बाहर बुलाया, पकड़ा, गिरफ्तार किया, गाड़ी में बिठाया। हमें कॉल आई कि चलो थाने जाएंगे, हम ज़मानत का बंदोबस्त करने वकील ढूंढने गए, और पता चला उनको गोलियां मार दी। इस तरह से पंजाब को ये मैडम जनरल रानी जो हैं वो इस वक्त चला रही हैं। अल जज़ीरा जैसा इंटरनेशनल जो है ख़बर रसां इदारा वो इसके ऊपर रिपोर्ट दे रहा है। इसके ऊपर अब दुनिया भर के अंदर नोटिस लिए जाएंगे। ट्रंप की पीस बोर्ड में आए हैं जनाब अर्दली साहब, जो कहते थे कि बैगर्स कांट बी चूज़र्स। बैगर आया है यहाँ पे, देखते हैं इसमें क्या होता है। असल मसला ये है कि ट्रंप को फ़ौज चाहिए गज़ा में, वो टनल्स के अंदर है ना वो हमास वाले, तो वो बमों से तो नहीं मरते, तो ज़मीन पे जा कर के उनको मारना है, तो इसराइली वहाँ उतर ही नहीं रहे कि नहीं वो टनल्स में आगे से मारते हैं, नज़र ही नहीं आते। तो अब ये इन सारे ममालिक से फ़ौज को जमा किया जाएगा और वहाँ भेजा जाएगा। और अर्दली जो है ना वो अपनी सीट बचाने के लिए फ़ौज तो क्या किसी को भी भेज देगा। अर्दली की वो पोजीशन है इस वक्त। अब सिंपल सी बात है, इसमें कोई लंबी बहस ही नहीं है। कोई भी पाकिस्तानी आप जब सब मुझे सुन रहे हैं, सिंपल बात, ट्रंप नेतन्याहू के साथ खड़ा होकर के कहता है कि मैं इसराइल के साथ हूँ। समझ आ रही है मेरी बात, में कितना सिंपल बोल रहा हूँ। ट्रंप के बारे में अमरीकी सहाफ़ी उसका हाथ पकड़ के स्टेज पे कहता है ये पहला यहूदी अमेरिका का सदर है, और ट्रंप कहता है दैट्स ट्रू 2 मरतबा कहता है। This is our first Jewish president. वो हर जगह हर प्लेटफॉर्म पे खड़ा होकर खुद कहता है कि मैं इसराइल के साथ हूँ। आप उसके साथ बैठ करके इसराइल के ख़िलाफ़ कुछ कर सकेंगे? अब इसराइल की अमेरिका के अंदर क्या इन्फ्लुएंस है? AIPAC जो दावा करती है इसराइली लॉबी के हमने 95% से ज़्यादा उम्मीदवार इस वक्त हमारे हैं सेनेट के अंदर, वो सारी एक अलग तफसील है, उसके ऊपर मैंने पूरा व्लॉग किया हुआ। अब इसराइल अमेरिका का क्या ताल्लुक़ है? 12 बिलियन की गालिबन अगर फिगर मैं नहीं भूल रहा सालाना इमदाद देता है असले की मद में। जो डोम लगाया हुआ है वहाँ पे दिफाई, वो अमेरिका ने लगा करके दिया हुआ है, असला वहाँ पे सारा कुछ। उस अमेरिका के साथ बैठ करके आप इसराइल के ख़िलाफ़ कुछ करेंगे? इतनी सी बात है। अब ये गए हैं वहाँ पे जा कर के फ़ौज भेजने के ऊपर गौर व फ़िक्र करेंगे। पाकिस्तानी क्या सोचते हैं इनके बारे में, उसका तो उनको फ़िक्र ही। पाकिस्तानी क्या सोच लेंगे? पाकिस्तानियों ने आज से पहले क्या सोचा है? यहाँ पे वही हुआ है जो इस्टेब्लिशमेंट ने सोचा है, जो जर्नैलों ने सोचा है। जर्नैल अगर कल अफ़गानिस्तान को ब्रदर इस्लामी मुल्क कह रहे थे तो अवाम मान रही थी, ठीक है। जर्नैल आज अगर कह रहे हैं कि दहशतगर्द हैं तो अवाम क्या उखाड़ लेगी? लगी हुई है जंग। वहाँ पे जो लड़ रहे हैं बदरी 313 नाम है उस ब्रिगेड का, सहाबा के नाम पे, उनके झंडे पे ला इलाहा इल्लल्लाह लिखा हुआ है। क्या कर लेगा पाकिस्तानी कोई? जनरल साहब ने कहा है ये अब दुश्मन है, ये फितना खवारिज हैं, फितना हिंदुस्तान है, तो हैं बस। जनरल साहब का दिल करे तो वो इस्लाम नाफिज करने की बातें करने लगे। ज़िया साहब हदीसें सुनाए लोगों को, पूरे मुल्क के अंदर जिहाद की फजीलतें बयान करे। और जनरल साहब का दिल करे तो रोशन ख्याली ले आए, वो आकर कहे क्या इस्लामाबाद के सेंटर में काले बुरके पहन के घूम रही हैं, मारो इनको, हटाओ, यहाँ पे सफारतकार आते हैं। क्या कर रही है अवाम ने? कौन क्या कर सकती है? आज अगर अर्दली जाके वहाँ बोल देगा ठीक है जनाब, किस किस्म का फ़ौजी चाहिए आपको, पतला, मोटा, दुबला, हाइट वाला, दाढ़ी वाला, तो अगर फैसला करके आ जाएगा तो वो अगर भेजेंगे तो मैं और आप क्या करेंगे? क्योंकि तो पाकिस्तानियों को सोचना है ना कि वो अपने राइट्स के लिए, अपने हक़ के लिए खड़े होते हैं या नहीं होते।
آج 25 کروڑ کا لیڈر جیل کے اندر ہے. 4.5 کروڑ نے تو خالی جا کے بکسے میں پرچی ڈالی ہے اس کی. 4.5 کروڑ 76 سالوں میں کبھی نہیں ہوا ایسے. جا کے پرچی ڈال کے آئے ہیں کہ نہیں بھائی یہی چاہیے ہمیں. اٹھا کے دیکھیں سوشل میڈیا, جائیں جا کے گلی محلے سڑک دکان پہ پوچھیں کون ہے جو یہ سچ نہیں جانتا کہ عمران خان مظلوم ہے, اس کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے وہ حق پہ. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ عوام اٹھتی نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ سچ جاننے کے باوجود نہیں اٹھتی ہے. یہ بہت بڑا المیہ ہے, یہ بہت بڑا المیہ ہے. غلط فہمی کا شکار ہو نا کوئی اور وہ حق کے ساتھ نہ کھڑا ہو, اسے پتہ ہی نہ ہو, یہ المیہ نہیں ہے. المیہ یہ ہے کہ سب کچھ جاننے کے باوجود خاموش رہے اگر کوئی, تو یہ بہت بڑا المیہ ہے. تو یہی المیہ ہے جس کی وجہ سے 76 سالوں سے ہم آزاد نہیں ہیں. یہی اصل مسئلہ ہے کہ پچھلے 2 سال سے وہ جیل کے اندر قید ہے. انتہائی پاپولر ترین شخص. اور میں نے بہت پہلے کہا تھا, وہ تحریک انصاف والے کہتے تھے نا اسٹیبلشمنٹ سے مس کیلکولیشن ہوئی ہے, ان کو لگا تھا کہ نکلے گا تو یہ ہو جائے گا. ان کو نہیں پتا تھا کہ کتنی عوام اس کے ساتھ کھڑی ہو. میں نے کہا تھا نہیں, مس کیلکولیشن نہیں ہوئی, ان کو پتا تھا کہ لوگ اس کے ساتھ ہیں, ان کو پتا تھا کہ مقبول ہے, لیکن ان کو اگلی بات پتا تھی غلاموں میں مقبول ہے. ان کو اگلا سین پتا تھا. بے نظیر کو گولی مار دی, کیا ہوا؟ وہ مشتعل مظاہرین وہاں پہ جو جلسے میں کھڑے تھے انہوں نے آس پاس دکانیں جلا دی, نہ ہوتے تو وہ بھی نہ جلتی. بھٹو کو لٹکا دیا. کارکنان تو اس کے بھی تھے نا, چاہنے والے تو اس کے بھی تھے, کام تھے لیکن تھے. کیا ہوا؟ اس ملک کے اندر جتنے بھی سانے ہوئے ہیں, ارشد شریف لیڈر نہیں تھا, صحافی تھا, ملینز آف لوگ اس کو دیکھتے تھے, فالو کرتے تھے, اس کو کہتے تھے یہ حق پہ ہے, یہ رائٹ پہ, جو کہہ رہا ہے سچ کہہ رہا ہے. اس کی ویڈیوز کو شیئر کرتے تھے, اس کی ٹویٹس کو ریٹویٹ کرتے تھے. ایک دن کوئی عدالت نہیں جاتا, اس کی بوڑھی ماں بیچاری ویل چیئر پہ جا کے مر گئی, قبر میں چلے گی. کون اس کے ساتھ کھڑے؟ عمران ریاض کو اغوا کر کے لے گئے. پاکستانیوں کے لیے بول رہا تھا, حق کے ساتھ کھڑا تھا. 6 مہینے تک پتہ ہی نہیں تھا, 10 بندے نہیں کہیں پہ اکٹھے ہوئے, وہ کہاں غائب ہو گیا بھائی, اس کو لے کر کے. تو معذرت کے ساتھ میں ذرا سائڈ پہ ہو جاتا ہوں, ٹاپک سے ہٹ جاتا ہوں. اتنی ساری چیزیں چل رہی ہوتی ہیں ذہن میں. کافی لمبا ہو گیا ویلاگ. تھینک یو سو مچ دیکھنے کا, بہت شکریہ. اگلے ویلاگ میں آپ سے پھر بات ہوتی ہے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.